बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। आगाज कर लेते हैं सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान के साथ। और आज वहां पे फैसल वावड़ा और मुस्तफ़ा कमाल का जो केस है, तौहीन अदालत का, वो केस लगा हुआ था और उस केस की समाअत के हवाले से क्या कुछ हुआ, मैं आपके सामने वो चीज़ें बड़ा तफसील के साथ आपके सामने रखना चाहता हूँ। और अगर ये कहा जाए कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने आज मुस्तफ़ा कमाल का और फैसल वावड़ा का जो डंग था वो डंग निकाल दिया है, तो ये कहना गलत नहीं होगा। और अगर दूसरे लफ्जों में ये कहा जाए कि वो तमाम 34 टीवी चैनल्स जहां पे इमरान खान की तस्वीर नहीं चल सकती, उनका नाम भी नहीं चल सकता, लेकिन हमारे सरकारी टीवी चैनल के ऊपर इंडियन राहुल गांधी की तस्वीर, उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस चल सकती है, उसको लेके भी आज तमाम जो 34 टीवी चैनल्स हैं, सुप्रीम कोर्ट ने उनको इस सिलसिले में नोटिस जारी किया। मैं आपके सामने वो तफसीलात भी रखता हूं। उसके बाद जो पैमरा ने कोशिश ये की थी कि आप अदालती रिपोर्टिंग नहीं कर सकते। अब उसके पीछे मकसद क्या था? उसके पीछे मकसद ये था कि एक तो जो अडयाला जेल के अंदर 190 मिलियन पाउंड केस की समाअत है या बाकी जगहों के ऊपर, वहां इमरान खान जो मौक़िफ़ देते हैं वो मीडिया पे रोकना है। लोगों को नहीं पता चलना चाहिए क्या चीजें हैं, तो आड़ क्या ली गई, अदालती रिपोर्टिंग की आड़ ली गई। लेकिन मकसद क्या था ये सब लोग जानते हैं। अच्छा, उसके ऊपर भी हुआ। अच्छा, एक खास बात आज क्या थी? खास बात ये थी 2 दर्जन से जायद आज जो सेनेटर्स हैं, जो एमएनएज हैं, वो सुप्रीम कोर्ट में मौजूद थे। किसी ने आज लिखा कि इतने तो नवाज शरीफ साहब से सॉलिडेरिटी के इजहार के लिए लोग नहीं आते रहे जितने आज फैसल वावड़ा और मुस्तफ़ा कमाल से इजहार यकजहती के लिए आए हैं। इससे पता चलता है, और इसमें क्या पीपल्स पार्टी, क्या मुस्लिम लीग नून, क्या दीगर जमातें, सब यकसू हैं। और अगर पूछा जाए कि भाई फैसल वावड़ा किस जमात के हैं, तो वो कहेंगे जी आजाद हैं, किसी जमात से ताल्लुक नहीं है। लेकिन वहां आके लगता यह है कि जो उनके पीछे लोग हैं वो बहुत ही कोई ताकतवर लोग हैं, या कम से कम सबको पता है कि मुस्तफ़ा कमाल वो फैसल वावड़ा किनके बंदे हैं, इसलिए वहां पहुंचना बहुत जरूरी है। अब आते हैं सुप्रीम कोर्ट में आज हुआ क्या कुछ है, चीफ जस्टिस ने क्या कुछ कहा है, क्या सवालों के जवाब मांगे गए हैं। आप जानते हैं कि एक तो मुस्तफ़ा कमाल ने गैर मशरूत तौर पे अदालत से माफी मांगी थी और कहा था वो अपने आप को अदालत के रहमो करम के ऊपर छोड़ते हैं। जिसके बाद उनके जो वकील हैं, उनके वकील ने आज अदालत से इस्तदा की कि जो मुस्तफ़ा कमाल की हद तक उनकी क्या कहते हैं कि ये उनके खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई है, आप उसको खत्म कर दें। लेकिन अदालत ने फिलहाल उनकी इस इस्तदा को मुस्तरद कर दिया है और उनके खिलाफ अदालती कार्रवाई को खत्म नहीं किया। अच्छा, उसके बाद अगली बात, अदालत ने जो फैसल वावड़ा के वकील हैं उनसे ये पूछा कि आप ये बताइए कि फैसल वावड़ा माफी मांग रहे कि नहीं मांग रहे। तो उनके वकील ने कहा कि हम मुशावरत के बाद अदालत को आगाह करेंगे। तो अदालत ने फैसल वावड़ा से तौहीन अदालत के शो कॉज नोटिस पर दोबारा 1 हफ्ते में जवाब तलब कर लिया है। यानी मुस्तफ़ा कमाल की माफी को कबूल नहीं किया गया और दूसरी जानिब उनसे पूछा गया कि आप माफी मांगते हैं कि नहीं मांगते। वैसे पाकिस्तान के अंदर ये फैसल वावड़ा के लिए ही ये एक सहूलत है। अगर मेरे जैसा या आप जैसा कोई कमजोर शख्स हो तो उनके खिलाफ अगर तौहीन अदालत की कार्रवाई हो, मेरा ख्याल है कि अदालत इस मामले में बिल्कुल भी जो है वो रिस्ट्रेंट का मुजाहरा भी शायद ना करे और इतने तहम्मुल का मुजाहरा भी ना करे। तो अब यूं समझिए कि फैसल वावड़ा और मुस्तफ़ा कमाल को तौहीन अदालत के नोटिस के जवाब में एक और जवाब जमा कराने का मौका दे दिया गया है। और लेकिन आज कुछ सवालात हुए। मिसाल के तौर के ऊपर चीफ जस्टिस ने यह पूछा कि क्या मुस्तफ़ा कमाल की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है वो इत्तफाकी थी या वो फैसल वावड़ा से मुतासिर थे। तो फरोग नसीम जो उनको रिप्रेजेंट कर रहे थे मुस्तफ़ा कमाल को, तो उन्होंने कहा नहीं, ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है, ये प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है वो बिल्कुल इत्तफाकी किस्म की थी। अच्छा, काजी फायज ईसा साहब ने भी इसके ऊपर रिमार्क्स दिए हैं। उन्होंने कहा मुझे जितनी गालियां पड़ी हैं शायद किसी को ना पड़ी हूं, लेकिन मैं अपनी जात पर मैंने नोटिस नहीं दिया, अदलिया पर बात हुई उसके लिए नोटिस दिया। और उन्होंने कहा मुझे ऊपर वाले से डर लगता है, मुझे जिसने गाली दी मैंने उसको भी इंसाफ देना है। अच्छा, ये सारी बातें काजी साहब ने जहां पे की, और काजी साहब ने एक आज जो एक अच्छी चीज थी वो अदालती रिपोर्टिंग के हवाले से था। और चूंकि अदालती कार्रवाई नशर न करने के हवाले से पैमरा ने एक नोटिस जारी कर दिया था, तो काजी फायज ईसा साहब ने पैमरा के उस नोटिफिकेशन का नोटिस लिया और बड़ा बुनियादी सवाल उठाया। पहले दिन से हम यही कह रहे हैं कि अदालतों की कार्रवाई को न पैमरा रेगुलेट कर सकता है, न इलेक्शन कमीशन रेगुलेट कर सकता है। तो काजी साहब ने सवाल ये उठाया कि आप ये बताइए कि पैमरा कौन होता है ये तय करने वाला कि अदालती कार्रवाई का कौन सा हिस्सा जो है वो टीवी पर चलना है और कौन सा हिस्सा जो है वो टीवी के ऊपर नहीं चलना। अच्छा, उसके बाद
عدالت نے اس کے اوپر بڑی واضح ایک اور بات کی. دیکھیے ایک طرف پوری پریس کانفرنس آپ نے ٹی وی پہ دکھائی, اس پہ پیمرا نے کوئی نوٹس نہیں لیا, لیکن کورٹ کی رپورٹنگ سے روک دیا. تو کیا ادارے اس طرح سے چلتے ہیں؟ یہ بڑا بنیادی سوال تھا. اب اس پہ قاضی صاحب نے ایک بڑی بات کی کہ یہ جو توہین عدالت والا ہے, تو اس کے اوپر اٹارنی جنرل نے عدالت کو یہ بتایا کہ ٹی وی چینلز نے اپنا اگر پلیٹ فارم مہیا کرنا چھوڑ دیا تو یہ معاملہ ویسے ہی ختم ہو جائے گا. اور ججز کے بارے میں ایسی باتیں بولی گئی ہیں اور ٹی وی چینلز نے ان کو نشر کیا ہے. تو اٹارنی جنرل نے کہا کہ توہین عدالت پر سزا کے ساتھ 1 لاکھ جرمانہ ہے. تو پھر عدالت نے کہا کہ ایک بیان میں اگر کوئی 10 بار توہین کرے تو کیا جرمانہ 10 لاکھ ہوگا؟ تو فروغ نسیم نے کہا نہیں, جرمانہ پھر بھی 1 لاکھ ہی ہوگا, بے شک آپ جو عدالت کی توہین ہے وہ 10 بار بھی کرتے رہیں. اچھا, اب اس سارے معاملے کے بعد عدالت اس نتیجے پہ پہنچی کہ اس معاملے کو فی الحال جو ہے وہ ختم نہیں کیا جائے گا. تو آپ یوں سمجھیے کہ فیصل وابڈا کو, مصطفیٰ کمال کو ایک موقع دیا گیا. 34 ٹی وی چینل, یعنی تمام جو نیوز چینلز ہیں, کیونکہ پاکستان کے اندر ٹی وی چینلز کی کیٹیگری مختلف ہے. کچھ نیوز کے چینلز ہوتے ہیں, کچھ ڈراماز کے چینلز ہوتے ہیں جس پہ انٹرٹینمنٹ چلتی ہے, کچھ سپورٹس کے چینلز ہوتے ہیں. تو پاکستان میں اس وقت جو لائسنسڈ ٹی وی چینلز ہیں وہ 34 ہیں نیوز سے ریلیونٹ. ان 34 نیوز چینلز کو باقاعدہ طور پہ نوٹس جاری کر دیا گیا ہے اور ان سے کو کہا گیا ہے کہ آپ بتائیں کہ آپ کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی کیوں نہ کی جائے. اچھا, اس میں ایک بڑی امپورٹنٹ بات ہے, ٹی وی چینلز پریس کانفرنس, فیصل وابڈا کو اتنا بڑا چہرہ نہیں ہے. فیصل وابڈا شاید آپ یہاں سے گزرے نا, کسی سے پوچھے فیصل وابڈا کون ہے یا ان کا تعلق کہاں سے ہے, کس جماعت سے, لوگ نہیں جانتے ہوں گے. اب ان کو ٹی وی پہ کیوں دکھایا جاتا ہے؟ ٹی وی 2 طرح سے لوگوں کو دکھاتا ہے. ایک وہ لوگ جن کو لوگ دیکھنا چاہتے ہیں, وہ کہیں پہ بات کر رہے ہوں گے, ٹی وی بھاگم بھاگ جائے گا, اس کو ہم کہتے ہیں ٹی آر پی, ریٹنگ کے لیے کرتا ہے. دوسرے وہ لوگ ہوتے ہیں جن کو کوئی نہیں دیکھنا چاہتا, ایون ان کے گھر والے بھی نہیں دیکھنا چاہتے, ان کو ٹی وی پہ بلا تعطل دکھایا جاتا ہے. وہ کہیں اور سے فون آتا ہے, کہیں سے حکم آتا ہے, جب پہلے ہی بتا دیا جاتا ہے کل اتنی بڑی پریس کانفرنس ہونی ہے, تو وہ سارا معاملہ ہے. اب اس کیس کی سماعت جو ہے وہ 28 جون تک عدالت نے ملتوی کر دی ہے. اور اب اس حوالے سے عدالت نے مصطفیٰ کمال کو ایک موقع ضرور دیا, جہاں تو ایک ان کو یہ بھی کہا کہ آپ بہتر کنڈکٹ دکھائیں. ہو سکتا ہے کہ وہ پریس کانفرنس کے ذریعے معافی مانگ لیں, تو عدالت سمجھے کہ انہوں نے چونکہ توہین جہاں پہ کی تھی وہاں پہ انہوں نے معافی بھی مانگ لی ہے, تو یہ معاملہ وائنڈ اپ ہو گیا. اچھا, ایک تو ہو گیا یہ والا سپریم کورٹ سے بڑی ڈیولپمنٹ ہے. دوسرا, میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جو عمران خان کے اکاؤنٹ سے شیخ مجیب الرحمان والی ویڈیو آئی اور اس کے اوپر کہا جا رہا ہے کہ عمران خان کے اوپر ایک اور کیس گورنمنٹ بنانا چاہتی ہے, اس سارے معاملے کو لے کے ایف آئی اے نے عمر ایوب صاحب کو, بیرسٹر گوہر کو اور رؤف حسن صاحب کو بلایا. اب بیرسٹر گوہر جو ہیں وہ اور رؤف حسن آج پیش ہو گئے ایف آئی اے کے پاس, چونکہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی کیس لگا. لیکن دوسری طرف جو عمر ایوب ہے, انہوں نے ایف آئی اے کو کہا کہ بھائی مجھے سب سے پہلے تو حمود الرحمان کمیشن رپورٹ دیں اور باقی چیزیں جو ہیں وہ بھی میرے سامنے رکھیں. اچھا, اب اس پہ دیکھتے ہیں کہ اس سارے معاملے میں سے کیا نکلتا ہے, کیا وہ چیز آگے ہوتی ہے یا نہیں ہوتی. لیکن ظاہر ہے یہ تحریک انصاف ہے. آپ کو یاد ہے ایک بار عمران خان کے وارنٹ آئے تھے اور ان کے وارنٹ کی تعمیل کرانے کے لیے لاہور میں جو عمران خان کا گھر ہے زمان پارک میں, وہ توڑا گیا تھا, آپریشن کیا گیا تھا. اینڈ دی اینڈ بتایا گیا جی وہ ہم نا وارنٹ کی تعمیل کروانا چاہتے ہیں. اب ذرا آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ تحریک انصاف کے ایک سابق رکن اسمبلی ہیں چودھری عدنان, جو پنڈی سے جن کا تعلق تھا, ان کا قتل ہوا. اب ان کے اندر نام آئے 2, ایک ان کے ایم این اے دانیال چودھری ہیں اور چودھری تنویر ہیں. ان کی آج عدالت نے ضمانت منسوخ کر دی ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جس طرح آپ نے عمران خان یا باقی لوگوں کے اوپر گھر توڑتے ہیں, سب کچھ کرتے ہیں, تو کیا آپ ان کے گھر میں بھی جائیں گے؟ کیا ان کے گھر پہ بھی ریڈ کریں گے؟ کیا ان کو بھی گرفتار کریں گے؟ یا یہ صرف اور صرف گرفتاریاں جو تحریک انصاف ہے یا ان کے لوگوں کے خلاف ہی آپ نے کرنی ہوتی ہیں؟ یہ ایک بڑا بنیادی قسم کا سوال ہے جو اپنی جگہ کے اوپر موجود رہے گا. ایک اور آپ کو خبر دے دیتا ہوں, صنم جاوید کی گرفتاریاں ہوتی ہیں, ایک سے ضمانت ہوتی ہے, اگلے کیس میں گرفتاری ڈال دی جاتی ہے. لاہور ہائی کورٹ نے صنم جاوید کو فوری طور پر رہا کرنے کا حکم دیا ہے. اب کیا ایک بار پھر عدالت کا جو کیا کہنا چاہیے فیصلہ ہے وہ جوتے کی نوک کے اوپر رکھا جائے گا؟ یہ ایک بڑی امپورٹنٹ بات ہے. لیکن اس پہ فواد چودھری کہہ رہے تھے کہ امید ہے کہ جو عدالتی حکم ہے اس پہ عمل کیا جائے گا اور عدالتی احکامات کو ہوا میں اڑانے کی جو روایت اور رعایت ہے وہ ختم ہونی چاہیے. دوسری جانب عمران ریاض حج پڑھنے جانا چاہتے ہیں لیکن ان کو روک دیا گیا. پھر پتہ یہ چلا جناب کہ ان کا نام ای سی ایل سے تو نکال دیا گیا 31 مئی کو, لیکن ساتھ ہی جو پاسپورٹ کنٹرول لسٹ ہے وہ ڈال دیا گیا. اور یہ اینٹی کرپشن پنجاب کی درخواست کے اوپر کیا گیا. آج چیف جسٹس عامر فاروق کہہ رہے تھے اینٹی کرپشن ایک محکمہ ہے, ایجنسی نہیں ہے, اور اگر آپ کو کوئی کہے کس کا نام فلان لسٹ میں ڈال دو تو آپ ڈال دیں گے. آپ نے اپنا دماغ استعمال نہیں کرنا. اور اس کے بعد جب یہ ساری باتیں
ہوئی تو ان کا اس سے پتہ چلا 31 مئی کو آپ نے نام نکالا, 31 مئی کو ڈال دیا. اس کا مطلب ہے کہ ادارے بڑا تیز کام کر رہے ہیں. یہ بھی بڑی حیرانی کی بات ہے. جس کے بعد عدالت نے فیصلہ محفوظ کر لیا ہے اور انہوں نے ان کے وکلاء کو کہا ہے حکومت کے کہ اگر آپ کے پاس اس اپنے فیصلے کے حق میں کوئی عدالتی نظیر ہو تو وہ بتا دیجیے گا, ورنہ ریٹن آرڈر آ جائے گا. تو یہ اب تک کی اپڈیٹس تھی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.